اللهم أن قتلت أمير المؤمنين تهدمت والله أركان الهدى والدين اللهم أن قتلت أمير المؤمنين تهدمت والله أركان الهدى والدين مسجد کوفہ سے آئی یہ کیسی صدا کس پہ چلائی گئی سجدے میں تیغِ جفا آندھی کیوں چلنے لگی کیوں زمین گلنے لگی گھر میں اللہ کے کیا ظلم کی تلوار چلی زخمی سر تامے ہوئے جگنے لگا ڈیر خدا ضربتِ ظلم سے زخمی ہے حیدر کا سر آئے مسلح ہوا خون نمازی سے تر رو اے اہل عذاب شیر حق مارا گیا تھر تھراتی ہے زمین عرش خدا گلنے لگا زخمی سر تامے ہوئے جگنے لگا شیر خدا دیا شیعوں نے مولا کو زیر گلیم لے گئے پیٹتے سر کو علی کے یتیم گھر میں سب رونے لگے اپنی جان کھونے لگے دیکھ کر زخم علی اشکوں سے منہ دھونے لگے زخمی سر تامے ہوئے جگنے لگا شیر خدا شبر مسموم کو آئے رولایا گیا پھر شاہ مظلوم کو کہیں عباس غزی اور کہیں ام بنی روتی ہیں پیٹی کے سر زینب کلثوم کہیں زخمی سر تامے ہوئے جگنے لگا شیر خدا گھر کا گھر جا بجا روتا بلکتا رہا اور سر مولا سے خون ٹپکتا رہا دیکھا جل
للہ کہا بولا نہ بچ پائیں گے اب زخمی سر تھامے ہوئے کہنے لگا شیر خدا زہر میں تھی بجھی ابن ملجم کی تیغ اس کا سر جسم میں پھیل گیا بے دریغ بولا دو دن کے فقط مولا مہمان ہے بس مائل خلد بری وارث قرآن ہے بس زخمی سر تھامے ہوئے کہنے لگا شیر خدا بچنے کا مولا کے کچھ نہیں امکان اب اہل حرم کی یتیمی کا سامان اب ہوں گے 21ویں کو مرتضیٰ زیر کفن یاد حسنین کو آئیں گے بہت اہل وطن زخمی سر تھامے ہوئے کہنے لگا شیر خدا کی بھرے گا شبوں میں جھولیاں کون یتیموں کو کھلائے گا بھلا روٹیاں وہ غریب الغربا ہم نشین فقرا جس پہ محراب عبادت میں ہوئی ایسی جفا زخمی سر تھامے ہوئے کہنے لگا شیر خدا سے بیا یہ غم دل سوز ہو شمشاد سے دادا کا غم پوچھے کوئی سید سجاد سے گھر سے تابوت چلا ہو گیا غشر بپا مسجد کوفہ کا نظروں میں سما گھوم گیا زخمی سر تھامے ہوئے کہنے لگا شیر خدا